سورة ناس آيت نمبر 2. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملك الناس. انسانوں کے بادشاہ کی. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ تعالیٰ صرف رب نہیں بادشاہ بھی ہے. اللہ تعالیٰ ہی کی ہستی تمام انسانوں کی پرورش اور نگہداشت کرنے والی ہے. وہی ہستی اس لائق ہے کہ کائنات کی حکمرانی اور بادشاہی بھی اسی کے پاس ہو. قرآن پاک کی بہت سی آیات اللہ تعالیٰ کی بادشاہت کو واضح کرتی ہیں. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.